ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل علم کی بہار اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ علی۔ ناظرین ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ بنی اسرائیل کی ایک عورت حضرت موسیٰ کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگی کہ اے موسیٰ، مجھ سے ایک بہت بڑا گناہ سرزد ہوا ہے اور میں اس گناہ سے توبہ کر چکی ہوں، لیکن پھر بھی چاہتی ہوں کہ آپ میرے لیے دعا فرمائیں تاکہ آپ کی وجہ سے میری دعا بھی قبول ہو جائے۔ حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ اے اللہ کی بندی، آخر وہ کون سا گناہ ہے جس کی وجہ سے تو اس قدر پریشان ہے؟ عورت نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، پہلی بات یہ ہے کہ میں نے حرام کاری کی، پھر اس حرام کاری کی وجہ سے جو بچہ پیدا ہوا میں نے اسے قتل کر دیا، بس میرا یہ گناہ ہے جس کی وجہ سے میں پریشان ہوں۔ ناظرین یہ سن کر حضرت موسیٰ کا چہرہ سرخ ہو گیا اور کہنے لگے کہ اے کم بخت عورت، مجھ سے دور ہو جا، ایسا نہ ہو کہ تمہاری وجہ سے مجھ پر بھی عذاب نازل ہو۔ تب وہ عورت وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل حضرت موسیٰ کے پاس وحی لے کر نازل ہوئے اور کہنے لگے کہ اے موسیٰ، رب العالمین آپ سے سوال کرتا ہے، کیا آپ کے نزدیک اس عورت کے فعل سے زیادہ بدتر اور برا کوئی اور فعل بھی ہے؟ حضرت موسیٰ نے جواب دیا کہ اس سے بڑھ کر برا فعل اور کیا ہو سکتا ہے؟ ارشاد ہوا کہ اے موسیٰ، تمہارا خیال درست نہیں، جان لو کہ جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑے، ایسا نمازی اللہ کے نزدیک اس بدکار اور ناحق خون کرنے والی عورت سے بھی زیادہ بدتر ہے۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔